ہم آئے ہیں ابھی کھانا کھانے کا تم بنوا رہے ہیں. آج ہم آئے ہیں نیپلس, اٹلی کا شہر ہے ناپولی. آپ کو دکھاتے ہیں آج اٹلی کا یہ شہر ناپولی. استنبول کباب. ہم آئے ہیں ابھی کھانا کھانے کا تم بنوا رہے ہیں. مرغی رکھی ہے اوون میں, تیار ہو رہی ہے. اس کو بولتے ہیں جی نیپلس, اٹلی کا یہ شہر ہے جی ناپولی. یہ ہے ہمارے سمن بھائی. اور بھائی کیسا ہے, کیسے ہیں سمن بھائی؟ ٹھیک ہے الحمدللہ. ٹھیک ہے اور کمن آشو بھالو بھائی بھالو باشی بھائی حالا دبائی سن ماتا بھائی کیسا ہے؟ ٹھیک ہے.
यहाँ तो केड़ी मार्केट اللہ پاؤ دشان کدی کدی اچھا